अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वसीम अली, आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत के अहम तरीन 10 दिन आ चुके हैं जो पिछले 6 महीने से जो पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल हाइप जो है वो क्रिएट हो चुकी थी। आप उसके इंतहाई अहम तरीन जो 10 दिन हैं, आप इन 10 दिनों के अंदर क्या होने वाला है आज के व्लॉग के अंदर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ अहम न्यूज़ जिसके अंदर आपको ये भी बताएंगे कि जो न्यूज़ रिपोर्टर सदफ नहीम साहिबा, जो कल उनका इंतकाल हुआ, इमरान के कंटेनर के नीचे आके उनका जो है वो इंतकाल हुआ, तो ये वाक़या हुआ क्या और उनके असल मुजरिम कौन है, असल कातिल कौन है उनका, क्योंकि आज बहुत सी फुटेज जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हैं जिनसे इस चीज़ का तयन करना कोई मुश्किल जो है वो नज़र नहीं आता। इसके अलावा ये भी बात करेंगे कि इमरान खान ने खूनी लॉन्ग मार्च की जो आज दावा पब्लिकली कर लिया है और आज जो उन्होंने एक स्पीच के अंदर क्या कुछ कहा इदारों के बारे में, इन तमाम चीज़ों के अंदर जो है वो आज की इस व्लॉग के अंदर बात करेंगे। आपसे होगी गुजारिश, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले बढ़ते हैं सदफ नहीम साहिबा की जानिब कि जिनका कल इंतकाल हुआ। इंतहाई अफसोसनाक ये खबर है और जब उनका इंतकाल हुआ तो इमरान का जो कंटेनर था उसके नीचे आ गई। आज जो फुटेज जो है वो जारी हुई है, जो वायरल हुई है सोशल मीडिया के ऊपर, दो किस्म की फुटेज हैं। एक फुटेज के अंदर तो वाज़ेह तौर पर यह देखा जा सकता है कि वो न्यूज़ रिपोर्टर भाग रही हैं इमरान के कंटेनर के साथ साथ, और वो भागने की जो एक शॉर्ट सा क्लिप है वो जो है वो सामने आया है, पब्लिक किया गया है। और जो दूसरा है उसके अंदर वो भाग रही होती हैं और साथ कंटेनर के अंदर एक मौजूद शख्स होता है, उससे बात कर रही होती हैं, उससे कह रही होती हैं, जो आवाज़ सुनाई देती है कि मैं 2 किलोमीटर से इमरान खान के कंटेनर के साथ भाग रही हूँ, इसलिए कि आप मुझे इमरान खान के साथ लाइव कर दें कुछ ही देर के लिए। तो उसके ऊपर जो आगे शख्स खड़ा होता है, जो एक किस्म के गरूर का पुतला खड़ा होता है, वो फिरहानी लहजे के अंदर ये बात करता है कि आप अभी 2 किलोमीटर भाग के आई हैं, मज़ीद 2 किलोमीटर भागिए, फिर देखते हैं कि फैसला किया जाएगा कि आपका इंटरव्यू करवाया जाता है या नहीं। ये है तरीके इंसाफ का वो चेहरा। अब मैं आपको माजी के अंदर लेके चलता हूँ कि आज से कुछ दिन कबल जब लॉन्ग मार्च की तैयारियां हो चुकी थी, इमरान खान ने लॉन्ग मार्च की कॉल दी थी और मेन स्ट्रीम मीडिया के साफियों को बुलाया था और उन्हें उस वक्त कंपेयर करवाया था कि सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम के अंदर कितना फ़र्क है। सोशल मीडिया तरीके इंसाफ को सपोर्ट करती है और वहाँ पर रिक्वेस्ट की गई थी साफियों से, जो मेन स्ट्रीम के जो साफ़ी थे उनसे ये रिक्वेस्ट की गई थी कि आपने हमारे लॉन्ग मार्च को दिखाना है, आपने हमें फुल कवरेज देनी है, हम आपसे इस चीज़ की अपील करते हैं। अब वही मेन स्ट्रीम मीडिया के जब लोग आते हैं आपके धरनों के अंदर, आपके लॉन्ग मार्च को सपोर्ट करने हैं, तो आपके आगे जो बादशाह जिनके जो लोग खड़े होते हैं ना, जो गरूर के पुतले बने हुए खड़े हैं, वो आगे उन लोगों को नहीं जाने देते। और कल ये जो एक नौजवान रिपोर्टर के साथ वाकया पेश आया, ये उस चीज़ की मुंह बोलता सबूत है कि आप लोग अपने आप को फिरौन से भी ऊपर जो है वो समझते हैं, गुरूर के अंदर आप डूबे हुए हैं। एक बेचारी रिपोर्टर अपना रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए निकलती है, 2 किलोमीटर वो कहती है मैं भाग रही हूँ कंटेनर के पीछे, आपने उसे कह देना है कि भाई हम सिक्योरिटीज़ इशू हैं, कोई भी प्रॉब्लम है, हम आपका जो वो इंटरव्यू आप नहीं ले सकती, या फिर कुछ भी कहा जा सकता है। लेकिन आगे से क्या कहा जाता है कि नहीं आपका ये मामला है कि आप अभी 2 किलोमीटर मजीद भागें, फिर फैसला किया जाएगा कि आपने इंटरव्यू उनका लेना है या नहीं लेना। और ये शख्स जिसने ये बात की थी और वही शख्स आज जो फुटेज जारी हुई है, जो फोटो जो है वो वीडियो जो है वो जारी हुए हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उसके अंदर वही शख्स आज उस खातून जो मरहुमा हैं उनके शोर के साथ डील कर रहा होता है एक थाने के अंदर। ये शख्स कौन है? ये मियाँ असलम इकबाल हैं, जो पंजाब की गवर्नमेंट को चला रहे हैं, जो अभी वज़ीर आला जो पंजाब हैं परवेज़ इलाही, ये तो नाम नियाद वज़ीर आला हैं। असल पंजाब के अंदर अगर कोई गवर्नमेंट चला रहा है, या तो इमरान खान चला रहा है या फिर मियाँ असलम जो है इकबाल ये चला रहे हैं। तो ये कहा जा रहा है कि ये जो फुटेज के अंदर जो देखने में लोग कह रहे हैं कि ये जो फेस नज़र आ रहा है, जो बात कर रहा है, ये मियाँ असलम इकबाल हैं, जिन्होंने आज उसी मरहुमा के शोर के साथ बैठकर उनसे साइन करवा रहे हैं थाने के अंदर। अब पता नहीं ये ज़बरदस्ती साइन करवाए हैं या फिर कुछ लेन देन का मामला हुआ है, कुछ भी हुआ है, लेकिन जिस शख्स ने कल इंटरव्यू नहीं करने दिया और कहा कि आप मजीद भागो, और मजीद भागने की वजह से उनकी टक्कर हुई या उन्हें जो है वो सिक्योरिटी गार्ड ने दिखा दिया, उस बेचारी की जो है वो अपनी जान से उसे हाथ धोना पड़ा। अब आते हैं जी दूसरी न्यूज़ के ऊपर कि इमरान खान का ये जो लॉन्ग मार्च है, लॉन्ग मार्च के बाद आप में इंतहाई जो अब जो शुरू हो चुका है, एक टफ मरले के अंदर दाखिल हो चुका है। अब जो आने वाले दिन हैं बड़े अहम है, इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते चलें कि आज इमरान खान जो अहमदाबाद मोड़ के ऊपर लॉन्ग मार्च इन्होंने ख़ताब किया, वहाँ पर इन्होंने एग्जैक्टली किया था। और फिर इसके बाद अगली जो न्यूज़ है वो आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान ने वहाँ पर बैरूनी साजिश का फिर से जिक्र किया और कहा कि बैरूनी साजिश उस वक्त तक कामयाब नहीं होती जबकि अंदर मुल्क के अंदर उनके सहूलत
سرکار موجود نہ ہوں اور یہاں پہ میر جعفر میر صادق موجود تھے جنہوں نے اس غیر ملکی یا بیرونی سازش کو کامیاب بنانے میں ان کی مدد کی۔ ایک بار پھر سے عمران خان جو ہے وہ میر جعفر اور میر صادق کی رٹ کے اوپر آ چکے ہیں۔ کیوں آ چکے ہیں؟ کیونکہ آج سے کچھ دن قبل اسٹیبلشمنٹ DGIS-PR نے DGISI نے ایک پریس کانفرنس کے اندر عمران کے جو جھوٹ تھے یا جو پھر ان کے بیانیے جو جھوٹے بیانیے تھے ان کو انہوں نے دھو کے رکھ دیا تھا۔ اس کے بعد عمران خان جو ہے وہ کافی ہائپر کیے ہوئے ہیں۔ اور ایک اور بات یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس دن کو صبح کے ٹائم جب عمران خان نے یہ کہا تھا کہ یہ انہوں نے ایک دھمکی دی تھی، دھمکی بھی میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا کہ ٹویٹ انہوں نے کیا اور پھر دوپہر کو یہ واسطے ڈالتے ہیں کہ خدا را آپ اس عوام کے ساتھ چلیں، اور دھمکی کے بعد جو واسطے کر رہے ہیں کہ ان چوروں سے ہمیں بچائیں، جو ہے وہ اس ملک کا سوچیں۔ کبھی تو عمران خان وہ ایک دم ٹارگٹ کرتے ہیں اور دوسرے ہی لمحے وہ پاؤں میں گرنے کے جو ہے وہ گر جاتے ہیں۔ یہ عمران خان کی اسٹریٹجی ہے جی۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہے چوروں کو، عوام ریجیکٹ کر رہی ہے۔ 37 ضمنی حلقوں کے اندر الیکشن ہوئے ہیں عدم اعتماد کے بعد، اور ان 37 حلقوں کے اندر ایک طرف تمام پولیٹیکل جماعتیں تھیں، دوسری جانب میں اکیلا تنہا کھڑا تھا، اور پھر بھی 75% سیٹیں جو وہ میں نے جیتی ہیں، مطلب کہ 37 میں سے 29 سیٹیں میں نے جیتی ہیں۔ اور اس کے باوجود بھی عمران خان اسی الیکشن کمشنر کے اوپر الزام لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کا بندہ ہے، ان کے گھر کا بندہ ہے، ان سے آرڈر جاری ہوتے ہیں، پھر بھی اس کے اوپر امپلیمنٹ کرتا ہے۔ تو اس کے خلاف میں اتنے بڑے ارجانے کا جو ہے وہ دعویٰ کرنے چاہ رہا ہوں۔ یہ دیکھیں کمال کی بات ہے، آپ الیکشن جیت رہے ہیں، اس کی تشہیر کر رہے ہیں یہ الیکشن میں جیتا ہوں، اور اسی الیکشن کمیشن کے اوپر آپ الزامات بھی لگا رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کا بندہ ہے۔ تو یہ دوہرا معیار ہے عمران خان کی پالیٹکس کا، جہاں سے ان کو فائدہ پہنچتا ہے اسے یہ وہ میٹھا میٹھا وہ کہتے ہیں نا اندر اندر، یہ وہ بات ہے میٹھا میٹھا اندر اور کڑوا جو ہے نا وہ تھو تھو ہے۔ یہ میں نے تھوڑا سا اس کو چینج کر کے محاورہ آپ کے سامنے رکھا ہے دیسی جو ہے وہ زبان کے اندر۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے پھر کہا جی قوم اس مافیا کو ریجیکٹ کر چکی ہے۔ نواز شریف باہر بیٹھا ہوا اس چیز کے انتظار کے اندر ہے کہ کب پاکستان کے اندر ماحول اس کے لیے سازگار ہوگا، پاکستان کی طاقتور حلقے جو ہیں اس کے لیے کب سہولیات جو ہے وہ فراہم کریں گے، اس کی سہولت کار ہونے کا جو ہے وہ بندوبست کریں گے، تو اس کے بعد ہی وہ پاکستان آئے گا، کیونکہ وہ ڈیل کر کے یہاں سے چلا جاتا ہے اور پھر ڈیل کے بعد ہی پاکستان میں واپس آتا ہے۔ تو سن لو، انہوں نے کہا جی نواز شریف تم بھی سن لو، اور جو میر جعفر میر صادق ہیں وہ بھی سن لیں، ہینڈلر بھی سن لیں، مطلب انہوں نے تمام کے تمام اداروں کو بھی یہ سنانا تھا، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو سنانا تھا، پاک فوج کو سنانا تھا، نواز شریف کو سنانا تھا، پوری عوام کو سنانا تھا کہ سن لو کہ یہ پاکستانی قوم ہے، یہ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جنہیں آپ جدھر چاہیں گے ہانکیں گے، یہ جو ہے وہ گائے بھینسیں نہیں آپ جدھر چاہیں گے ہانکیں گے ادھر چلے جائیں گے۔ آپ نے نواز شریف کی کرپشن کا ہمیں بتایا تھا، اور اب ہم یہ جو ابھی آپ انہیں لے آئے تو آپ انہیں کہیں گے کہ یہ صادق و امین ہے، یہ لوگ سچے ہیں، آپ ان کے ساتھ سٹینڈ کریں، ان کی گورنمنٹ کو بچائیں، تو ہرگز یہ قوم اس چیز کو تسلیم نہیں کرے گی۔ اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ عمران نے جو دھمکی دی ہے، خونی دھمکی کیا ہے، اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں کہ عمران خان نے آج ایک ٹویٹ کیا ہے، ٹویٹ کے ساتھ انہوں نے ویڈیوز اور پوسٹ جو ہے وہ فوٹو جو ہے وہ شیئر کیے ہیں۔ اس کے اندر انہوں نے لکھا ہے GT روڈ پر ہمارے مارچ کے ہمراہ عوام کا سمندر، میں 6 ماہ سے ملک میں ایک انقلاب کا مشاہدہ کر رہا ہوں۔ سوال صرف یہ ہے، آیا یہ جو بیلٹ باکس کے ذریعے سے یہ نرم ہوگا یا خون ریزی کے ذریعے سے تباہ کن؟ یعنی کہ یہ جو میں جو آبزرو کر رہا ہوں، یہ اب اس چیز کے اوپر ہم پہنچے ہیں کہ اب کیا کرنا ہے، فیصلہ کیا کرنا ہے کہ بیلٹ باکس کے ذریعے سے پاکستان کے اندر تبدیلی لانی ہے یا خون ریزی کے ذریعے سے۔ تو فیصل واوڈا نے جو انکشاف کیا تھا، پاکستان کی ایجنسیوں نے جو رپورٹ جاری کی تھی، یہ بالکل عین وہ صادق ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آج عمران خان نے اپنی زبان سے اس چیز کا اظہار کر دیا ہے کہ اگر ان کی یہ جو وشز ہیں یا پھر جو عمران خان جو یہ کہنا چاہ رہے ہیں، یہ باور کرانا چاہتے ہیں گورنمنٹ کو بھی، اداروں کو بھی، کہ جو میری ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہیں ان کے تحت اگر آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز میں اسلام آباد پہنچ کر آپ کو دیکھوں گا، کیونکہ بیلٹ پیپر کی طاقت یہاں پہ عمران جس کو کہہ رہے ہیں وہ بیلٹ پیپر کی طاقت یہی ہے، ایک تو یہ ضمنی الیکشن جیتے ہیں، اور دوسرا جو ان کے ساتھ کراؤڈ آ رہا ہے، جو ہجوم آ رہا ہے، اس ہجوم کو یہ بیلٹ پیپر کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ میرے ساتھ ہیں، اگر آپ اس کو مانتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں مانتے تو جو خون ریزی ہوگی اس کے بعد انقلاب آئے گا۔ اور آج عمران خان نے اپنے اس لانگ مارچ کو انقلاب کا نام بھی جو ہے وہ دے دیا ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر بڑی اہم پیش رفت ہونے جا رہی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ عمران کا لانگ مارچ ہے، عمران خان آج یہ کہہ رہے تھے کہ 8 سے 9 دن جو ہے وہ لگیں گے ہمیں اسلام آباد پہنچ
پہنچ رہے ہیں، کیونکہ یہ ہر گلی سے ایک ایک انسان کو چن رہے ہیں، جو راستے میں انہیں ملتا ہے اسے چن کے تیار کر کے ساتھ لانے کی جو ہے وہ کاوشیں جاری ہیں۔ تو یہ طریقہ ہے تاکہ ہجوم کو جو ہے بڑھایا جا سکے۔ دوسری جانب کنٹینر کے اوپر تو لڑائی آپ نے دیکھی ہوگی، لیکن کل جو ان کی تحریک انصاف کی ایک میٹنگ تھی، وہاں پر ایک دوسرے کے اوپر کافی الزامات لگائے گئے ہیں۔ عمران نے کافی ناراضگی کا اظہار کیا، اسد عمر کو میٹنگ کے اندر شامل نہیں ہونے دیا گیا ہے، اور شاہ محمود قریشی اور دیگر سے یہ کہا ہے کہ آپ میری طرح ٹویٹ کیوں نہیں کرتے، آپ اس دھرنا یا لانگ مارچ ہے اس کو بڑھا چڑھا کر کیوں نہیں بیان کرتے۔ تو عمران کافی جو ہے وہ ان سے ناراض بھی نظر آتے ہیں۔ اب مین چیز یہ ہے کہ آنے والے 10 دن کیوں امپورٹنٹ ہے، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک تو لانگ مارچ ہے، لانگ مارچ میں آنے والے دنوں کے اندر، یعنی کہ ایک ہفتہ رہ گیا ہے، ایک ہفتے کے اندر اس کا جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا۔ یہ لانگ مارچ جو ہے وہ تتر بتر ہوتا ہے، یا پھر اسلام آباد کے اندر جا کر یہ واقعی میں کوئی انقلاب برپا کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اور دوسری جو چیز ہے وہ آرمی چیف کی تعیناتی ہے، نئے آرمی چیف کی تعیناتی، اور اس تعیناتی کے حوالے سے تقریباً اب ممکنہ طور پر نیا مہینہ جو نومبر ہے وہ اب شروع ہے، اور اس نومبر کے اندر انہوں نے جو ہے وہ تعیناتی کرنی ہے، اور ممکنہ طور پر یہ اندازہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جو پہلا ہفتہ ہے یا پہلے 10 دن ہیں، اسی کے اندر نئے آرمی چیف کی جو ہے وہ تعیناتی بھی کر دی جائے گی۔ اب جو یہ لانگ مارچ ہے یہ ڈیسائیڈ کرے گا، عمران خان نے جو ایک کنڈیشن سامنے رکھ دی ہیں کہ اگر میری بات کو مانا کیا تو ٹھیک، ادروائز جو وہ حالات سنگین ہو سکتے ہیں۔ دوسری جانب جو عمران خان کی یہ جو چیز تھی وہ پٹیشن بھی گورنمنٹ جو ہے وہ لے کے جا رہی ہے سپریم کورٹ کے اندر۔ اب آنے والے دنوں کے اندر دیکھنا ہے کہ یہ جو 10 دن ہے اس کے اندر پاکستان کس ڈائریکشن کے اندر جاتا ہے، یا پھر ایک بار پھر سے وہی انتشار کی فضا عمران خان پیدا کرنے میں کامیاب